أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزت نے اپنے محبوبین، اپنے محبوب اور برگزیدہ بندوں کو جن اعزازات سے سرفراز فرمایا ہے، اور ان کے لیے مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنی طرف سے جو انعام و اکرام، جن کا تعلق اس دنیا سے بھی ہے اور ان انعامات اور سرفرازیوں کا تعلق آخرت سے بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے تعلق سے، جس کے متعلق کلام پاک میں اپنے اولیاء اکرام اور اپنے محبوبین اور اپنی بارگاہ کے مقرب و برگزیدہ بندوں کے لیے ان کی شان، ان کے مرتبے کو بیان کرنے والی آیات کریمہ کو نازل فرمایا ہے، جن کو بارہا آپ نے سماعت فرمایا: الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ خوب سن لو، آگاہ ہو جاؤ، بے شک اللہ کے ولی جو ہیں، اللہ کے دوست، اللہ کے محبوب بندے جو ہیں، ان پر نہ تو کسی قسم کا کچھ خوف ہے، نہ تو یہ رنجیدہ ہونے والے ہیں. اس آیت کریمہ میں رب تبارک و تعالیٰ نے لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ان کے لیے اس بشارت کا اور خوشخبری کا اعلان فرمایا کہ ان اولیاء اکرام کے لیے دنیاوی زندگی میں بھی بشارتیں، خوشخبریاں ہیں، و فی الآخرہ، اور آخرت میں بھی ان کے لیے بشارتیں اور خوشخبریاں ہیں. اس کی نازل کرنے کے بعد رب تبارک و تعالیٰ نے لا تبدیل لکلمات اللہ کہہ کر اپنے اس عزت والے فرمان کو نازل فرما دیا کہ لا تبدیل لکلمات اللہ، کہ اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے. یعنی یہ جو کچھ کہا گیا ہے حق و صداقت پر مبنی، اور اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی بھی نہیں آئے گی، کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولیاء اور اپنے محبوبین اور اپنے پسندیدہ بندوں کے لیے دنیا و آخرت میں بشارتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہیں، اور نہ یہ خوف میں مبتلا ہوں گے، خوف زدہ ہوں گے، نہ یہ رنج و ملال میں مبتلا ہوں گے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کا یہ عظیم اعزاز رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولیاء اور اپنے محبوب بندوں کو عطا فرمایا. قرآن کریم میں نصوص قطعیہ، قرآن کریم کی آیات کریمہ ہے، نص نص قطعی کہتے ہیں جو قرآن کریم کے مضمون سے، جو قرآن کریم کی آیات سے جو مضمون ثابت ہوتے ہیں اور جو معنی اور
اس کا مطلب سامنے آتا ہے، نص قطعی سے ثابت ہے یہ کہا جاتا ہے، یعنی ناقابل انکار یہ بات ہوتی ہے جس پر ایمان لانا ایمان کا لازمی حصہ ہو جاتا ہے، نص قطعی سے ثابت شدہ ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے نصوص قطعیہ سے اپنے ارشادات کے ذریعے سے، قرآن کریم کی آیات کے ذریعے سے اپنے محبوبین کی شان و منزلت کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، ان کے رفعت مکانی بلند ترین ان کے مقامات اور بلند ترین ان کے درجات کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیات کریمہ کے ذریعے سے ظاہر فرما دیا ہے، ناقابل انکار ہے۔ اسی طرح رب تبارک و تعالیٰ نے جو خصوصیت اپنے مطیع و فرما بردار بندے، یقینی طور پر ولایت کا جو مقام ہے یعنی ولی کا جو مقام، ولایت ولی بننے کا جو مقام ہے، اس مقام تک بندہ اس وقت تک ہرگز نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ اللہ رب العالمین کا کامل مطیع و فرما بردار نہ بن جائے، اس کی کامل اطاعت و فرما برداری اور ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ اپنے کریم پروردگار کی بندگی میں گزرتا ہے، اس وقت تک بندہ ولایت کے درجے کو پا نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری سے انحراف کر کر، رب تبارک و تعالیٰ کے فرمودات پر عمل پیرا ہوئے بغیر فرائض و واجبات پر عمل کرنا تو بہت دور کی بات ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے وہ تو نوافل کی بھی کثرت اختیار کرتے ہیں، یعنی جو ان کے اوپر لازم فرض و واجب نہیں ہوتا، اگر کوئی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فرض کے طور پر بندے کے اوپر عائد کر دی گئی ہے، فرض کے طور پر عائد کر دی گئی ہے، جس طرح سے کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے، یہ تم پر فریضے کے طور پر عائد کر دیا گیا ہے، تو یہ لازمی ڈیوٹی میں شامل ہو گئی ہے بات، یہ تو کرنا ہی کرنا ہے بندے کو۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز ایمان والوں پر وقت مقررہ میں فرض کر دی گئی ہے، یہ لازمی ڈیوٹیز پر یہ بات ڈیوٹیز میں یہ بات شامل ہو گئی ہے، لازمی طور پر اس کو انجام دینا ہے، اس کو یہ چیزیں تو اس کی لازمی ڈیوٹیز میں اور انجام دی جانے والی چیزوں میں شامل، فرائض و واجبات جو ہوتے ہیں۔ لیکن ولایت کا جو مقام ہوتا ہے اس مقام کو پہنچنا تو یہ تو ایک ایمان والے کے درجات میں سے ایک درجہ ہے، یہ کہ فرض پر عمل کرنا بندے کے لیے لازم و ضروری ہوتا ہے، وہ تو نوافل پر عمل پیرا ہوتے ہیں، مداومت اختیار، نہ صرف نفل پر یعنی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا کوئی کام ہے، اللہ کو راضی کرنے والا کوئی کام ہے، لیکن وہ بندے کے اوپر فرض نہیں کیا گیا، اللہ کو راضی کرنے والا کوئی کام ہے لیکن وہ بندے کے اوپر واجب نہیں کیا گیا ہے، ہاں اللہ تعالیٰ اس کام سے راضی ہوتا ہے لیکن وہ فرض و واجب نہیں ہے، یہ نفل کہلاتا ہے، نفل کے معنی زائد کے ہیں، ایکسٹرا، ایکسس، زائد جو ہوتا ہے اس کو نفل کہتے ہیں، یہ اللہ کو راضی کرنے کے جو کام نفل ہوتے ہیں اسے بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، اس پر عمل کرنے کا کوئی موقع ضائع ہونے نہیں دیتے، کوئی موقع ضائع نہیں کرتے، وہ اللہ کو راضی کرنے کے ہر کام کو کر گزرنے کا جذبہ اپنے اندر رکھتے ہیں، نہ صرف عمل کرتے بلکہ اس پر مداومت اختیار کرتے ہیں، پابندی، مداومت، پابندی، مسلسل اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں، فرض و واجب تو ان کے اپنی، یہ تو ایک عام ایمان والے کے لیے ڈیوٹیز میں لازمی ضروری اس کی ذمہ داریوں میں یہ بات شامل ہے، لیکن ولایت کے مقام کو جو بندہ پاتا ہے وہ بندہ اسی ایسے مرحلوں سے گزرنے کے بعد، ایسے مرحلوں سے گزرنے کے بعد، ایک طویل مدت کے بعد جب اس پر استقامت، استقلال اور مداومت اختیار کرتا ہوا بندہ، اور حرام و ناجائز چیزیں تو دور کی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کر دیا ہے وہ تو بہت دور کی بات ہے، محض
خلاف اولا چیز، خلاف اولا کہتے ہیں، خلاف اولا یعنی اللہ نے اس کو حرام تو نہیں کیا، ایسی کوئی چیز جس کو اللہ تبارک و تعالی نے حرام تو نہیں فرمایا، جس طرح سے الحرام بین والحلال بین، حرام جو چیزیں ہیں وہ بھی بالکل یا طور پر واضح ہے، جن کا اعلان کیا جا چکا، جن کو یہ ظاہر کیا جا چکا ہے حرام ظاہر ہے. اسی طرح حلال چیزوں کو بھی بیان کیا گیا، یہ بھی واضح ہے، حلال چیزیں بین واضح ہے. اب ان کے علاوہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ حرام تو نہیں ہیں، مطلقاً حرام تو نہیں ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی خلاف اولا جس کو کہتے ہیں، یعنی اگر ایسا کیا جاتا ہے تو یہ زیادہ بہتر ہے، لیکن ایسا بھی کیا جا سکتا ہے، ایک صورت یہ ہوتی ہے. تو یہ جو ایسا بھی کیا جا سکتا ہے لیکن اس سے بہتر تو ویسا کرنا ہے، تو جو مقام ولایت کو پہنچنے والی جو شخصیات ہیں، ولی کے مقام و درجے کو پانے والی جو شخصیات ہیں، وہ جو زیادہ بہتر ہوتا ہے وہ انجام دیتے ہیں، خلاف اولا کو بھی چھوڑ دیتے ہیں وہ، یعنی زیادہ بہتر سے جو کم درجے کا ہوتا ہے اس سے بھی اجتناب کرتے، احتیاط کرتے ہیں، وہ تو اولا پر عمل کرتے ہیں، جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے سب سے بہتر جو کام ہے وہ کام انجام دیتے ہیں، بس اس پر استقلال اور استقامت بھی اختیار کرتے ہیں. تو مولا کریم انہیں اپنے محبوبین میں شامل فرماتا ہے، پھر ولایت کے درجے سے سرفراز فرماتا ہے، جن کے درجات کو اللہ نے بلند فرمایا، دنیا میں بھی ان کے لیے بشارتیں اور خوشخبریاں اللہ تعالیٰ نے رکھی، آخرت میں بھی ان کے لیے بشارتیں اور خوشخبریاں رکھی ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے محبت کو، رب تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے محبت کو پیدا فرما دیا ہے. قرآن کریم کی آیت کریمہ جس کی تلاوت میں نے کی ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہ فرمایا، تو اعمال صالحہ کا تو جو تذکرہ ہے، عمل صالح ہے، اخلاص سے بھرپور عمل ہوتا ہے. ظاہراً نیکی کرنے والے دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، نیکی ظاہری عمل جو ہے وہ تو یکساں نظر آتا ہے، مساوی نظر آتا ہے. ایک عمل کرنے والا بندہ ریاکاری کے لیے عمل کر رہا ہے، اللہ محفوظ رکھے، اللہ کی پناہ، ریاکاری کے لیے عمل کر رہا ہے، وہی عمل کوئی دوسرا بندہ کر رہا ہے، وہ بندہ خالص اللہ کی رضا کے لیے عمل کر رہا ہے. ظاہراً تو دونوں اعمال میں یکسانیت ہے، دونوں اعمال میں یکسانیت ہے، یہ بھی وہ نیکی انجام دے رہا ہے. اور وہ بندہ جو اس کا نیکی انجام دینے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی نہیں، بلکہ وہ تو کچھ ریا، دکھاوا، شہرت طلبی، اپنی نیک نامی کی طلبی، نیک نامی کی شہرت کا طالب ہو کر اس طرح کا عمل انجام دیتا ہے. عمل کرنے میں تو دونوں یکساں ہیں ظاہری طور پر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو فیصلہ ہوتا ہے ان کے تعلق سے، وہ بندے کے لیے جو دنیا کے دھوکے میں پڑا رہتا، شیطان کے مکر و فریب میں گرفتار ہو کر ریا، دکھاوا اور شہرت طلبی کا گویا وہ نیت کے ساتھ عمل کرتا ہے، تو پھر وہ تو ظاہری طور پر دیکھ رہا ہے کہ جو اعمال اس نے بھی انجام دیے، میں نے بھی انجام دیے ہیں، وہ جو نیکیاں اس نے بھی انجام دی، میں نے بھی ان نیکیوں کو انجام دیا ہے، لیکن فیصلہ ایسا مختلف ہوگا، اس کے اعمال تو بالکل یا طور پر اس کے منہ پر مار دیے جائیں گے، کیونکہ وہ عمل جو اس نے انجام دیا اس میں اس کی اپنی نیت کی خرابی، نیت کا فساد اور نیت کا بگاڑ یہ تھا کہ اس نے اللہ کو راضی کرنے کی نیت نہیں کی تھی، تو وہ عمل، کیونکہ لکل امرئ ما نوا انما الاعمال بالنیات، احادیث مصطفیٰ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات واضح طور پر آ گئی ہے، آدمی کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. لکل امرئ ما نوا، ما سعا نہیں ہے، کہ انسان نے جو کچھ کوشش کیا ہے اس کو وہی اجر ملے گا، وہی بدلہ ملے گا، نہیں، کوشش کا، عمل کا نہیں، نیت کا معاملہ ہے. لکل امرئ ما نوا، آدمی کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے، جس کی ما نوا، جو کچھ وہ نیت کرتا ہے. انما الاعمال بالنیات،
اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہی ہے. انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہی رکھ دیا گیا ہے. جیسی نیت ہے ویسا عمل کا دار و مدار ہے, اجر و ثواب ہے, بندے کی نیت کا فرق آتا ہے. تو جہاں پر مخلصین ہیں, مخلص بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے, جنہوں نے اپنے اعمال کو خالص کر لیا ہے, جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر دیا ہے, جنہیں کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خالص بندے فرمایا, شیطان بھی جب اپنے مکر و فریب کی جال میں پھنسانے کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مہلت مانگی, مولا مجھے مہلت دے, مجھ کو مہلت دے, اللہ تعالیٰ نے مہلت عطا فرمائی, جا انک من المنظرین, جا تجھ کو مہلت دی جاتی ہے, مہلت یافتہ لوگوں میں سے تجھ کو بنا دیا گیا, جا تجھ کو مہلت دے دی گئی ہے. اس نے کہا کہ میں بھٹکا کر رہوں گا, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ لَأَحْتَنِكَنَّهُمْ. شیطان نے مختلف الفاظ کلام پاک میں اس کے اس گویا چیلنج کے یا اس عظیمت, اس کے اس ارادے کو اس نے جن الفاظ میں بیان کیا ہے, کلام پاک میں مختلف الفاظ آئے ہیں, میں ان بندوں کے لیے, ان آدم زادوں کے لیے, ان انسانوں کے لیے میں تیرے سیدھے راستے پر براجمان ہو جاؤں گا, لَأَقْعُدْ ضرور ضرور بیٹھ جاؤں گا, لَأَحْتَنِكَنَّهُمْ اجمعین, میں ان تمام کے تمام کو گویا پیس کر رکھ دوں گا, یہ اور میں ان تمام کو بھٹکا کر رکھ دوں گا, علیحدہ علیحدہ الفاظ ہے. اور خود اس نے اس بات کا اعتراف کیا, اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, میں ان تمام بندوں کو تو بھٹکاؤں گا لیکن اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمْ, ان میں سے تیرے وہ بندے جنہوں نے اپنے آپ کو تیرے لیے خالص کر لیا ہے. مخلص تیرے جو خالص بندے ہیں, جنہوں نے اپنے آپ کو تیرے لیے مخصوص کر لیا, خالص کر لیا ہے, وہ مانیں گے تو تیری ہی مانیں گے, اپنے نفس کا, اپنی خواہشات کا ان کی زندگی میں کوئی دخل نہ ہوگا. خواہشات ہوں گی اپنی جگہ, لیکن خواہشات کو کچل کر وہ تیری رضا اور تیرے فیصلے اور تیری مشیت اور تیرے منشے کو اپنی زندگی کے لیے گویا اپنی زندگی کا لائحہ عمل بنا لیں گے. وہ جو تیرے مخلص بندے ہیں, اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, میرا دعوی ان پر نہیں چل سکے گا جو تیرے مخلص اور خالص بندے ہوں گے. یہ وہ بندے ہیں, اعمال میں نیتوں کا معاملہ جو ہوتا ہے وہ بندے اولیاء اکرام کا وہی معاملہ ہوتا ہے, اعمال کرتے اعمال صالح, عمل صالح اسی وقت عمل صالح ہوتا ہے. اب ظاہری طور پر تو لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ باطن کا معاملہ ہے, نیت کا جو معاملہ ہے, اخلاص کا جو معاملہ ہے, یا ریا اور شہرت طلبی کی جو کیفیت کا معاملہ ہے, یہ بندوں سے تو ڈھکا چھپا ہے, بندوں سے تو ڈھکا چھپا ہے, لیکن خدا علیم و خبیر, وہ باخبر علم رکھنے والے پروردگار سے تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. وہ پاک پروردگار ہی بہتر جانتا ہے کس کا عمل خالص ہے, کون مخلص بندہ ہے, اور کون سا بندہ جس کے عمل میں ریاکاری ہے اور شہرت طلبی کس کے عمل میں اور کس کے نیتوں میں پائی جاتی ہے. یہ اللہ کے ہاں فیصلہ, بندہ بھی اس بات کا فیصلہ نہیں کر سکتا, اوروں کے تعلق سے خود اپنی کیفیت, اپنے نفس کا, اپنی ذات کا جائزہ, اپنی نیتوں کا بندہ جائزہ لے سکتا اور لینا چاہیے, یہی معاملہ لینا چاہیے, کہ جو نہ لے گا تو پھر وہ بھی دھوکے میں پڑا رہے گا, کہ وہ اعمال اگر انجام دے گا تو وہ اپنے عمل انجام دینے پر وہ اس دھوکے میں رہے گا کہ میں تو اتنا عمل کرنے والا, میں تو اتنی نیکیوں کو انجام دینے والا, میرے پلے تو اتنی نیکیاں, میرے پاس تو اتنے اعمال, وہ اس دھوکے میں پڑا رہے گا. لیکن وہ ایک سراب کے مانند ہوں گے کہ دور سے چٹیل میدان ہے, ریگستان ہے, اور دھوپ کی تمازت اور شدت اور تیزی کی بنا پر اس ریگستان کے اس چٹیل میدان میں دور سے دیکھنے والے کو ریگ چمکتی ہوئی نظر آتی ہے, ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک پیاسا پانی کا متلاشی اور پانی کی جستجو میں وہ سرگردہ ہیں, جب دور سے دیکھتا ہے وہ ریگستان کا وہ چٹیل میدان, اس کو ایک پانی کا تالاب نظر آتا ہے,
پانی کا چشمہ نظر آتا ہے، وہ پانی کی طلب میں سرگردہ تھا، دوڑتا ہوا جب اس ریگستان کے اس حصے کے قریب جاتا ہے جو اس کو دور سے چمکتا ہوا پانی کا چشمہ نظر آ رہا تھا، جب جا کر دیکھتا ہے تو بس اس کی حسرت میں اور اس کی شدت طلب میں اور مزید اضافہ ہو جاتا ہے اور افسوس میں اضافہ ہو جاتا ہے، میں کیسا دھوکے میں پڑ گیا اس کو دیکھ کر، میں تو اس کو پانی سمجھ رہا تھا، یہ پانی کا چشمہ مجھ کو دور سے نظر آ رہا تھا، لیکن وہ شدت پیاس کی شدت میں مزید اور اضافہ ہو جاتا ہے، پیاس بجھنے کے بجائے اور پیاس کی طلب میں اضافہ ہو جاتا ہے، یہ دھوکا ہے، اس کو سراب ایک محاورتاً سراب کی مانند ہے کہا جاتا ہے، یعنی سراب انسان کو جس طرح سے ریگستان میں ایک پیاسے انسان کو پانی کا دھوکا ہو جاتا ہے، پانی رہتا نہیں لیکن پانی نظر ضرور آتا ہے، بس اسی طرح سے انسان اپنے اعمال کو انجام دے کر اگر وہ نیکیوں پر نیکیوں کی انجام دہی پر اور وقفے سے اپنی زندگی میں اپنے اندر جھانک کر اپنی نیتوں کا جائزہ اگر وہ نہ لے گا تو پھر اسی طرح سراب کی مانند اس کے ساتھ معاملہ ہوگا، وہ اعمال کی انجام دہی پر جو کچھ عمل کرتا ہوگا ان اعمال کی انجام دہی پر وہ دھوکے میں مبتلا ہوگا، یہ تو پانی کا چشمہ جس طرح سے سراب کی مانند بسے نظر آ کر پانی کے چشمے کی مانند نظر آ کر وہ ریگستان اس کو دھوکا دیا ہے، یہ اعمال بھی اس کو دھوکے میں ڈال رکھیں گے، یہ خوش فہمی میں مبتلا رہے گا، غلط فہمی میں مبتلا رہے گا، لیکن حقیقت حال جب اس مقام پر پہنچے گا جس اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پرسش کا جب مقام ہوگا، جب اس کے بعد سوال و جواب کے جب مرحلہ رہے گا، اس کے سامنے اس کے اعمال کھل کر سامنے آ جائیں گے، کھل کر سامنے آ جائے گے، اس کو اس کا اعمال نامہ اس کے ہاتھوں تھما دیا جائے گا، اقرا کتابک، پڑھ لے اپنی کتاب، پڑھ لے اپنا نام اعمال، فکفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، اپنا حساب کرنے کے لیے خود تیری ذات تیرے لیے کافی ہے، کر لے اپنا حساب کتاب، یہ کہ تیری کتاب تیرے سامنے ہے، اقرا کتابک، پڑھ لے اپنی کتاب اور اپنا اعمال نامہ، یہ وہی کتاب ہے جو تو نے اپنی جو زندگی میں لکھی ہے، آپ محسوس آپ بھی ایک رائٹر ہے اور ایز اے رائٹر آپ کی زندگی گزر رہی ہے، آپ لکھ رہے ہیں، آپ اپنا نامہ اعمال لکھ رہے ہیں، کوئی اور کتاب نہیں، کوئی دنیا کی کوئی ہسٹری ہے، کوئی تاریخ کی کتاب نہیں، آپ اپنی کتاب لکھ رہے ہیں جس کے رائٹر آپ خود ہوں گے، اقرا کتابک کہہ کر جب فرشتہ آپ کے ہاتھ میں وہ کتاب تھمائے گا تب پتہ چلے گا کہ میں بھی ایک رائٹر تھا، میں نے بھی کوئی کتاب لکھی ہے، وہ کتاب کوئی ہسٹری اور تاریخ کی کتاب نہیں، وہ آپ کے اپنی زندگی کے کارناموں کی کتاب ہوگی، کارنامے سیاہ ہوں گے یا کارنامے آپ کے بہترین کارنامے رہ کر اس کتاب کو آپ نے روشن کر دیا، روشنی سے بھر دیا، نور سے بھر دیا، یا بدعمالیوں اور بدکرداریوں سے آپ نے اس کتاب کو کتاب عمل کو آپ نے تاریخ کر دیا ہے، آپ کو تب پتہ چلے گا کہ آپ بھی ایک رائٹر رہے کی حیثیت سے دنیا میں زندگی گزارے، اس حیثیت سے ہم اپنے آپ کی اس حیثیت سے ہم واقف نہیں ہیں، ہم واقف نہیں ہیں اپنی اس حیثیت سے کہ میں بھی ایک رائٹر ہوں، میں بھی ایک کتاب لکھ رہا ہوں، آپ اپنی زندگی کا میں نے 47 سال عرصہ گزارا ہے جس میں سے آپ نے زندگی تو گزاری ہے 12-13-14 سال کی، وہ زندگی میری اپنی زندگی بھی سنے بلوغ تک پہنچنے تک، وہاں تک تو کوئی ایسا پکڑ جکڑ کا معاملہ نہیں تھا، بالغ نہیں ہوا ہے، یہ مرفوع القلم ہے، ابھی مرفوع القلم کہتے ہیں اسے، جی بچہ کم سن ہے تب بھی مرفوع القلم ہے، غلطی ہو گئی یعنی بچہ ہے، یہاں پر دنیا میں بھی ہم بچہ ہے کہہ کر جس طرح سے چھوڑتے ہیں، کل آخرت میں بھی اس کا معاملہ غلطی ہو گئی، نابالغ ہے، نادان کہتے ہیں، نابالغ ہے، سنے بلوغ کو پہنچا نہیں ہے، اسی طرح سے بچہ ہے، چھوڑ دو کا معاملہ ہے، مرفوع القلم ہے، یا ذہنی اعتبار سے وہ ناکارہ ہے، پاگل ہو گیا ہے، دماغ سرک گیا ہے، جی یا بے خودی کی کیفیت طاری ہو گئی ہے،
جذب کی کیفیت ہوتے ہیں، مجذوب جو کہتے ہیں، جذب کا معاملہ ہے، یہ جو کیفیات ہوتی ہے، مجنون کا جو معاملہ ہے، اس کو بھی یہ لفظ کا استعمال ہوتا ہے، اس پہ آپ مرفوع القلم ہے، یعنی قلم اٹھاوا ہے اس کا، یعنی لکھنے سے رکا دیا گیا ہے، مرفوع القلم کہتے ہیں، اس کا قلم اٹھا دیا گیا ہے، یعنی لکھنے سے رہا، اس کا جو لکھا جانا ہے، اس کی غلطیوں کو لکھا نہیں جاتا ہے، غلطیوں کو لکھا نہیں جاتا ہے، ایک عرصہ جو مرفوع القلم، وہ عرصہ گزرنے کے بعد پھر جب قلم ٹکتا ہے تو پھر ٹکا رہتا ہے، ٹک جاتا ہے، بالغ ہو گیا ہے بندہ، بالغ ہونے کے بعد وہ قلم جو اٹھا ہوا تھا، وہ قلم جب آ کر دفتر پر لگ جاتا ہے، اعمال نامے کا دفتر ہے جی، ریکارڈ ہے، دفتر یعنی ریکارڈ ہے، ریکارڈ شیٹ جیسے ہوتی ہے، اس پر جب ٹک جاتا ہے تو پھر وہ قلم چلتا ہے، جاری و ساری رہتا ہے انسان کی موت آنے تک، سکرات کی کیفیت طاری ہونے تک، سکرات کی کیفیت طاری ہونے تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے، جو اب جو بھرنا ہے بھرتے جائیے، جو بھرنا ہے بھرتے جائیے اس کے اندر، لیکن کتاب لکھنے ہیں، کیونکہ اسی لیے اقرا کتابک کہہ کر فرشتہ اس کے ہاتھ میں اس کی کتاب تھمائے گا، وہ کیفیات علیحدہ ہے، علیحدہ ایک عنوان اور یہ موضوع ہے کہ کیا کیفیت ہوگی، کیسا اعمال نامہ جب تھمایا جائے گا، کس کیفیت کے ساتھ کسی کو تھمایا جائے گا، ہے صالحین اللہ کے نیکوکار بندوں کا، ان کی بھی کتاب ان کو تھمائی جائے گی، لیکن ان کو تھمانے کا انداز کیا ہوگا، مجرمین اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان بندوں کا، ان کا اپنا اعمال نامہ بھی ان کے ہاتھوں تھمائے جائے گا، تو کس انداز سے تھمایا جائے گا، کیسی تذلیل ہوگی ان کی، اور کیسے سخت اور کرخت لہجے کے ساتھ فرشتہ اس کو مخاطب کر کر کیسی ذلت کے ساتھ اس کا نام اعمال اس کے ہاتھ میں تھمائے گا، اس کے بائیں ہاتھ کو فرشتہ پکڑ کر مروڑ کر اس کے پیٹ پیچھے لے کر اس طرح سے موڑ دیتے ہیں تو ہاتھ خود بخود پیچھے آ جاتا ہے، احادیث میں تفصیلات آئی ہیں کہ اس کے ہاتھ کو بائیں ہاتھ کو موڑ کر مرو کر فرشتہ پیچھے لے کر پیٹ پیچھے اس کے ہاتھ میں اس کا نام اعمال جو برائیوں سے بھرا ہوگا اس مجرم اور گناہگار نے اس بندے کو اللہ تبارک و تعالی اس کا نام اعمال فرشتے کے ذریعے سے اس کے ہاتھ میں لے اپنا نام اعمال لے اپنی کتاب اس کے ہاتھ میں تھمائے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیکوکار اور صالحین بندے ہوں گے عمل صالح نیک عمل جنہوں نے اپنی زندگی کو آراستہ کیا اعمال صالحہ سے اس کو بڑے اعزاز کے ساتھ فرشتے سامنے سے اس کے سیدھے ہاتھ میں اس کا نام اعمال دیں گے لیجیے آپ کا اپنا نام اعمال دونوں سے کہا جائے گا اقرا کتابک پڑھ لو اپنا نام اعمال اس سے پڑھ لے اپنا نام اعمال ان سے کہا پڑھیے اپنا نام اعمال آپ نے بڑی خوب اپنی زندگی گزاری ہے یہ معاملات عمل صالح بندے کا اعمال ظاہری طور پر میں بات بتانا چاہ رہا تھا اصل ظاہری طور پر تو عمل ایک جیسا ہے لیکن ایمان عقیدہ صالحہ کے ساتھ عمل تو ظاہری طور پر تو اگر عقیدہ بگڑے ہوئے عقیدے کے ساتھ کفر و شرک سے آمیزش کیے ہوئے عقیدے کے ساتھ بھی ظاہری طور پر نیک عمل انجام دینے والا ظاہری طور پر نیک عمل انجام دیتا ہے لیکن وہ ظاہری طور پر نیک عمل ہوگا وہ عمل صالح نہیں کہلا سکتا عمل صالح ایمان کی سلامتی کے ساتھ عقیدے کی درستگی کے ساتھ بندہ نیک اعمال انجام دیتا ہے تو وہ اعمال صالحہ ہوتے ہیں رب تبارک و تعالیٰ نے ہی فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک جن لوگوں نے ایمان لایا جو لوگ ایمان لے آئے وعملوا الصالحات اور اعمال صالحہ جنہوں نے انجام دیا نیک اعمال جنہوں نے انجام دیے سیجعل لهم الرحمن ودا کہ عنقریب ان کے لیے رحمان اللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی نہایت رحم کرنے والا قرآن کریم میں سب سے پہلی صفت پہلی آیت کریمہ رب العالمین کے بعد میں ربوبیت والی صفت سب سے پہلی بیان کی گئی قرآن کریم میں اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم کو قرآن کی آیت کریمہ آئے، لیکن ہر سورے کا جز نہیں ہے ہمارے پاس، ابتدان یہ اسے لکھا جاتا ہے. اگر اس کو مان لیں، قرآن کریم کھولیں گے آپ تو سب سے پہلی آیت کریمہ کے طور پر بسم اللہ شریف لکھی ہوئی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبارک نام تو اللہ ہے، بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع. جی یہ جو پڑھتے ہیں بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع. اس کے بعد صفت جو بیان کی گئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات، صفاتی نام قرآن کریم میں جو علیحدہ علیحدہ مقامات پر جو بیان کیے گئے، جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت کریمہ میں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے بہترین نام ہیں. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہترین، بڑے اچھے اچھے نام ہیں، اس کے بڑے پیارے پیارے نام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے. فَادْعُوهُ بِهَا، بس اے لوگو اللہ کو ان ناموں سے تم پکارو، اللہ کو ان ناموں سے تم پکارو، رحمان سے پکارو، رحیم سے پکارو، غفور سے پکارو، غفار سے پکارو، ستار سے پکارو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام ہے. ودود سے پکارو، رزاق سے پکارو، وہاب سے پکارو، غنی سے پکارو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہترین بہترین نام ہے. بس تم اپنے مولا کو ان ناموں سے پکارا کرو. فدعوہ بھی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سلیقہ اور ادب سکھایا ہے، اللہ کے بہترین بہترین نام ہے. تم اے لوگو، اے بندو، اپنے رب کو پکارو تو ان بہترین ناموں سے پکارا کرو. یہ تو سب سے پہلے یہ نام، یہ صفاتی نام بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے. تو صفت کا تذکرہ، سب سے پہلی صفت کا جو تذکرہ آپ قرآن پاک کھولیں گے تو وہ صفت رحمان کی صفت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلکہ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا. یہ بھی اس میں مبالغہ ہے، رحمان، رحیم بھی مبالغے کا صیغہ ہے، نہایت رحم کرنے والا. رحم اس میں فاعل آتا ہے، رحم کرنے والا. رحیم بہت رحم کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا. رحمان بہت زیادہ رحم کرنے والا، یہ بھی مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی معنویت میں، معنی میں، میننگ میں مبالغہ، زیادتی پائی جاتی ہے اس کے اندر، مبالغے کے اندر. یہ ہے رحمان، سب سے پہلی صفت اللہ تعالیٰ کی کلام پاک میں جو بیان کی گئی ہے وہ الرحمان ہے. بعض علماء نے اسے اس میں ذات بھی قرار دیا ہے، رحمان اللہ تعالیٰ کا، جس طرح سے اللہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے تو رحمان بھی اللہ کے ذاتی ناموں میں سے نام، یہ بھی ذاتی نام ہے بولے ایسا. تو اس طرح سے بعض علماء نے فرمایا، تو اس کی بنا پر دیگر اللہ تعالیٰ کے جو نام ہوتے ہیں، رحیم ہے، عبد الرحیم نام رکھ لیتے، جی غفور ہے، عبد الغفور نام رکھتے. تو یہاں پر عبد الغفور نام رکھا گیا، کوئی غفور پکارتا ہے تو پکارنے کی اجازت ہے، گنجائش، لیکن زیادہ بہتر عبد الغفور پکارا جائے. اسی طرح عبد القادر نام ہے، اللہ تعالیٰ قادر ہے، قدرت والا، عبد القادر نام، قدرت والے، قادر کا بندہ، اسے عبد القادر کے بجائے خالی قادر پکارا جا گیا، پکارا جاتا ہے تو پکار لینے کی گنجائش ہے. لیکن عبد الرحمن، اللہ، اللہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، عبد اللہ نام رکھا گیا، عبد چھوڑ کر اللہ پکارا جا سکتا کیا؟ نہیں پکارا جا سکتا، اللہ کا ذاتی نام ہے. اسی طرح علماء نے رحمان کو اس میں ذات قرار دیا ہے بعض علماء نے، تو عبد الرحمن اگر نام رکھا گیا تو عبد ہٹا کر خالی رحمان پکارنے کو نامناسب فرمایا، کہ کیونکہ اللہ کے ذاتی ناموں میں سے یہ رحمان ہے. رحیم ہو، عبد الرحیم ہو تو رحیم پکار لیا جا سکتا ہے، لیکن عبد الرحمن ہو تو خالی رحمان نہ پکارا جائے بلکہ عبد الرحمن پکارا جائے، رحمان کا بندہ. جس طرح سے عبداللہ ہو تو عبداللہ ہی پکارا جاتا ہے، رحمان اللہ تعالیٰ کی صفت، اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام بھی اس کو کہا گیا ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر اسی صفت، اپنے صفاتی نام کے لیے یہ ذاتی نام بھی ہو، اس صفت یعنی بہت رحم کرنے والا، اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے متعلق رحمان تذکرہ فرمایا. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. اللہ اکبر، یعنی اللہ تعالیٰ کی غایت درجے کی اس پر شفقت کا اظہار ہے. وہ بندہ جو ایمان لے آیا،
مومن ہوا، ایمان والا بن گیا اور اعمال صالحہ اختیار کیا، عمل صالح انجام دیتا رہا، فرائض واجبات تو فرائض واجبات ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے کام چاہے نفل کی صورت میں ہو، زائد جو کام اللہ کو راضی کرنے کے ہیں وہ اختیار کرتا ہوا مسلسل اپنی زندگی یوں گزارا، اللہ پاک کی شفقتیں محبتیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس پر ایسے نچھاور ہوتی ہے۔ مولا کریم رحمان کی صفت کو استعمال فرما کر ارشاد فرما رہا ہے، سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا، کہ وہ جو ایمان لے آئے اعمال صالحہ انجام دیا ہے، رحمان ان کے لیے قریب ہی، عربی زبان میں سین اور سوفا، سا اور سوفا، یہ جو استعمال ہوتا ہے یعنی مستقبل قریب کے لیے، جی نیئرسٹ فیوچر کے لیے استعمال ہوتا، مستقبل قریب کے لیے یعنی کوئی بھی کام ہے میں عنقریب اس کو انجام دوں گا، فوراً ہی میں ابھی کچھ ہی دیر میں کچھ ہی وقت میں اس کو انجام دوں گا، تو اس کو سا کا استعمال یا سوفا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ بہر کیف تو مولا تعالیٰ نے سا استعمال، سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا، جو ایمان لے آئے اعمال صالحہ انجام دیا، جو مومن و مسلمان بنے اور نیکیاں جنہوں نے انجام دی ہیں، تو رحمان ان کے لیے قریب ہی میں محبت کو پیدا فرما دے گا، ودن محبت، غائب درجی دل کی گہرائیوں میں جو محبت ہوتی ہے، کون ہے محبت ڈالنے والا؟ یہ وہ پاک پروردگار جس نے اپنی ذات کو رحمان قرار دیا، وہ محبت پیدا فرمائے گا کن کے لیے؟ جو ایمان لے آئے اور اعمال صالحہ انجام دیا، اللہ کی خوشنودی کے کام کیے، اللہ کے فرمودات پر عمل پیرا ہوئے، اللہ کے فرائض واجبات پر عمل کیا، اللہ کے منہیات، اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا ہے، نہ کرنے کے لیے کہا ہے، ان چیزوں سے اپنے دامن کو بچائے بچائے رکھا، ایسی زندگی گزاری، تو رحمان وعدہ فرما رہا ہے کہ ایسوں کے لیے میں محبت کو پیدا فرما دوں گا، محبت مولا تعالیٰ، سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا، ان کے لیے میں محبت کو بنا دوں گا، ہر طرف ان کے لیے محبت پھیل جائے۔ کون ہے دلوں پر، دلوں پر قدرت رکھنے والا؟ وہی پاک پروردگار ہے، جس لوگوں کے دل جس کے قبض و اختیار میں۔ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قلوب الناس بین اصبعی الرحمن، رحمان ہی کا تذکرہ فرمایا، لوگوں کے جو دل ہیں، لوگوں کے جو دل ہیں رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان میں، بین اصبعی الرحمن، بین اصبعی الرحمن، رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان میں، لوگوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان میں ہیں، یقلبها کیف یشاء، جیسا چاہتا ہے انہیں گھماتا رہتا ہے، جیسا چاہتا ہے ان کو پلٹا لیتا ہے، اس کے قبض و اختیار میں، اللہ اکبر، جیسا چاہتا ہے، ہم لوگوں کے دلوں کو اپنی جانب مائل کرنے کے لیے، لوگوں کے دلوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے، لوگوں کے دلوں کو اپنا گرویدہ بنانے کے لیے ہم لوگوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، لیکن جانتے نہیں کہ اس کا دل بھی کسی کے اختیار میں، اس کا دل تو کسی ہے، اس کے خود اختیار میں نہیں ہوتا ہو، اس کا دل تو کسی قدرت والے کے اختیار میں، قدرت والے کے اختیار میں، ہم جانتے نہیں اس بات کو، جانتے بھی ہیں، جان بھی لیتے ہیں تو پھر بھول جاتے ہیں، یہ دنیا ہے، دنیا بھی کس کے قبض و اختیار میں، دنیا کا مال و اسباب، دنیا کے مال و اسباب، دنیا کی وجاہتیں، دنیا کی شوکتیں، جانتے ہیں، جان بھی جاتے ہیں تو پھر بھول جاتے ہیں، جس کے پیچھے ہم پڑے رہتے ہیں وہ خود اس کے اپنے، اس پر خود اس کی اپنی نہیں چلتی، وہ کسی کے قبض و اختیار میں، یہ باتیں وہ سمجھ پاتے ہیں، وہ سمجھ پاتے ہیں جو اس مقام پر پہنچتے ہیں۔ ہم بھی اپنی کوئی، ہم امکانات کے باہر نہیں، ہمارے لیے بھی ضروری، ایمان کا مرتبہ کیا ہے، ایمان کا مرتبہ کیا ہے، یہی ہے کہ بندہ ان باتوں کو سمجھیں، سمجھ کر اپنی گتی میں بٹھائے رکھیں، خالی یوں زبان سے کلمہ پڑھ لینے کا نام ایمان نہیں ہوتا، ایمان اندر سے اندر اتارنی پڑتی ہے، اندر اتارنی پڑتی ہے، پھر جب ایمان اندر اتر جاتا ہے تو بندے کے اندر دو رنگی نہیں رہتی، پھر
دو رنگی نہیں رہتی، یک رنگ ہو جاتا ہے، پھر وہ اندر نہیں اتری، اس لیے کبھی دو رنگی نظر آتی ہے، کبھی کوئی رنگ دکھتا ہے، کبھی ایمان والے کا رنگ دکھتا ہے، کبھی اسی کے اندر کافر کا رنگ چھلکتا ہے، کبھی اسی کے اندر کسی منافق کا رنگ چھلکتا ہے، ایمان والے کا رنگ نظر نہیں آتا، دور دور تک بھی کسی طرح کا شبہ بھی نہیں ہوتا کہ ایمان والے کا اس کے اندر کوئی ذرہ برابر بھی ایمانی کوئی کیفیت اس کے اندر موجود، یہ دو رنگی ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر، دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا۔ اسی لیے تو کسی شاعر نے بخوبی انداز میں کہا ہے، یہ دو رنگیوں کی کیفیت ختم ہو جاتی ہے۔ ایمان ہے تو پھر وہ ایمان ایسا کہ جس ایمانی کیفیت کو جب اپنے اندر اتار لیتا ہے بندہ، تو پھر اللہ کی ذات پر وہ بھروسہ و توکل اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اللہ ہی پر ایمان والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے، یہی ہوتا ہے رب تبارک و تعالیٰ کی ذات پر کامل بھروسہ۔ مقام ولایت پر جب پہنچتے ہیں، وہ کیفیتیں جب پیدا ہو جاتی ہیں، ایمان اور یقین کی کیفیتیں پیدا ہو جاتی ہیں، تو وہ سب کچھ پھر اللہ کا جو ان کے پاس دیا ہوا جو سب کچھ ہوتا ہے، وہ جب تک اس کی قدر و منزلت ان کے نزدیک رہتی، لیکن جب وہ ایمان و یقین کی کیفیت جب پیدا ہو جاتی ہے، تو وہ اپنے پاس موجود جو کچھ ہے دنیا، اسے اللہ کی راہ میں لٹا کر وہ مزہ محسوس کرتے ہیں۔ یہی کیفیت ہر ولی کی زندگی میں آپ دیکھیں، اولیاء اکرام کی زندگیوں کو پڑھیں گے تو قدر مشترک جو ان کی زندگیوں میں نظر آتا ہے، یہی نظر آتا ہے کہ دنیا ہیچ ہو جاتی ہے ان کی نظروں، دنیا کو وہ لٹا کر وہ شاداب ہو جاتے ہیں، بڑی خوشی اور مسرت اور سرور محسوس کرنے لگتے ہیں۔ چنانچہ سلطان الہند حضور خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ غریب نواز کی بھی آپ زندگی کا مطالعہ کریں گے تو یہی کچھ معاملہ ہوا۔ دنیا کے حالات کچھ انتہائی مسلمانوں کے لیے سنگین حالات، تاتاریوں کی شورش بپا تھی دنیا میں، جنہوں نے سمندروں کو مسلمانوں کی ناشوں سے بھر دیا تھا، مسلمانوں کے کھوپڑیوں کی بڑی بڑی مینارے لگا دی گئی تھی، لاکھوں لاکھوں مسلمان شہید کر دیے گئے، وہی دور قریب میں گزرا۔ خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ، سنجر یہ ایران کے اس علاقے میں جہاں آپ کی ولادت، والد بزرگوار، بڑے تقوی شعار، انتہائی صالح اور نیک، بڑے پارسا بزرگ تھے۔ آپ کی تربیت، آپ کی ابتدائی تعلیم آپ ہی کے آغوش میں ہوئی، آپ ہی کی سنگت اور صحبت میں رہے۔ والد کا انتقال عین اس وقت میں ہوا جب سب سن بلوغ کو پہنچنے کی جو عمر، 15 سال کی عمر شریف کو پہنچے، والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ اب گھر کی کفالت والدہ اور جو بھائی بہن وغیرہ جو تھے، ان کی کفالت وغیرہ کی ذمہ داری آپ کے کندھوں پر آئی، تو آپ والد کی چھوڑی ہوئی جو آپ کے پاس جو کچھ متاع اور جو پونجی تھی، وہ ایک باغ اور ایک بنچکی کی صورت میں آپ کے پاس تھی، اس کے ذریعے سے باغ کو سینچ کر، جس طرح سے کھوتا باغوں سے جو آمدنی حاصل کی جاتی ہے، مختلف درخت ہوتے ہیں جی، کیا کھیتی باڑی ہوتی ہے، درختوں کو جو ان کی گویا دیکھ بھال کر کر، پھل وقت پر آتے ہیں، موسمی پھل، وہ پھلوں کو بازاروں میں فروخت کر کر جی، اس سے آمدنیوں کا حصول ہوتا ہے، یہ کسب معاش کا ایک بہترین ذریعہ ہے، یہ آپ کے پاس موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، لیکن حالات جو ہوتے ہیں وہ جو اثر انداز ہوتے ہیں، والد کے گزرنے پر جو قلب کی جو کیفیت، پھر مسلمانوں کی جو امت مسلمہ کے عالم اسلام کی جو حالات تھے، وہ سارے کے سارے آپ کے دل کو انتہائی رنجیدہ اور حزن و ملال اور انتہائی غمگینی کی کیفیت والا بنا دیے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور ہوا تو آپ نے اپنے ایک محبوب بندے جو عالم جذب میں رہتے تھے، عالم جذب میں رہتے تھے، مجذوبی کی جو کیفیت ہوتی ہے، وہ مجذوبی کی کیفیت والی شخصیت حضرت ابراہیم قندوزی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی، یہ شخصیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنی مشیت سے ان کے باغ میں بھیجا۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، معین الدین بھی آپ کا لقب ہے، حسن آپ کا مبارک نام،
جو والدین نے والد گرامی نے آپ کا نام رکھا حسن، حسنی حسینی، نجیب الطرفین سادات میں سے ہیں آپ، حضرت امام حسن و امام حسین سے آپ کا نسب جا ملتا ہے والد اور والدہ کی طرف سے، نجیب الطرفین سید جن کو کہتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے اپنی مشیت سے ان کو بھیجا. وہ باغیچے میں گئے، ایک دیکھا ایک جذب کی کیفیت والا ایک شخص آپ کے باغیچے میں آیا، عمر میں زیادہ ہے، ظاہری حالات جو مختلف ہوتے ہیں، عمومی طور پر ہم ایسے جو پھٹے پرانے بوسیدہ میلے کچلے کپڑوں کو دیکھ کر ہم تحقیر کرنے لگتے ہیں، عمومی جو کیفیت ہوتی ہے، بہت سارے ایسے ہوتے ہیں. احادیث شریفہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیفیات بیان فرمائی ہیں کہ ایسے ہوتے ہیں بہت سارے بندے کہ اگر وہ کسی طرح کی قسم اٹھا لے تو اللہ ان کی قسم پوری کر دیتا ہے. ایسے ہوتے ہیں کہ تم ان کو اپنی مجلسوں میں بٹھانا تم پسند نہیں کرو گے. ظاہری کیفیتیں بھی ایسی بھی ہوتی ہیں، نہ جانے کون اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا مقرب اور اس کا پسندیدہ بندہ ہے. بہر کیفیت تربیتوں کا اثر، یہ خون کا اثر بھی ہوتا ہے. خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ابھی 15 سال کی عمر، وہ آئے بزرگ اندر تو انہیں بڑے احترام سے آپ نے ایک درخت کے نیچے اپنے باغ میں ان کو بٹھایا، اور پھر اپنے خدمت کے لیے میزبانی کرتے ہوئے، مہمان نوازی کرتے ہوئے اپنے باغ سے انگور کا خوشہ توڑ کر لا کر آپ کی خدمت میں پیش کیا، خدمت کی، ادب کیا، احترام کیا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل آوری ہے، مہمان کا استقبال کرنا، بزرگوں کی تعظیم کرنا، ان کا احترام کرنا. جی، جب اپنے مہمان آئے، فل یکرم الضیف، اپنے مہمان کی تک اکرام کرو، اس کو عزت دو. یہ سنتیں نبی پاک، ان سنتوں پر عمل پیرا، یہ جو آپ ہوئے ان سنتوں پر عمل کرنے کا جو صلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر عطا فرمایا. تو بزرگ اپنے پاس سے کچھ نکال کر اپنے منہ میں ڈالے، کھانے کی چیز، چبائے اس کو، چبا کر اپنے منہ سے نکال کر آپ نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو دیا کہ کھانے کے لیے. بعض روایت میں ہے کہ آپ نے خود منہ میں ڈالا، ان کے آپ نے تناول فرمایا، اس کی کوئی حقیر نہیں جانا، کوئی حقیر چیز ہے یا ایسا کیسا، ایک تبرک کا تو معاملہ، استبراک کا معاملہ، برکت حاصل کرنے کا معاملہ ہے، احترام اور عزت کا معاملہ. آپ نے قبول کیا، پھر اس کو نوش فرمایا. یہ تو چلے گئے بزرگ نکل کر. اللہ کی مشیت اور اللہ کا منشا تھا کہ اس کے بعد کیفیت آپ کی مختلف ہوئی. جو کیفیات ابھی تک تھی، وہ کیفیات میں تبدیلیاں آئی. بس اس کا جو اثر گیا، اس اثر کے نتیجے میں آپ نے اپنے پاس جو کچھ باغیچہ اور پنچکی وغیرہ تھی، ماں سے اجازت لے کر آپ نے وہ فروخت کر دی. جو آپ کی ملکیت آپ کے حصے میں آئی تھی، وہ ترکے میں، تقسیم میں آپ کی اپنی ملکیت میں آئی تھی، وہ فروخت کر دیا، اور اس کا جو کچھ پیسہ، جو کچھ آپ بنا تھا، وہ راہ خدا میں آپ نے سب کچھ خیرات کر دیا. اس کے بعد حصول علم کے لیے آپ نکلے، علم حاصل کیا وہیں اپنے اس مقام پر رہ کر. پھر اس کے بعد پھر اور مزید علوم کے حصول کے لیے آپ نے سفر شروع کیا. تو پھر علم میں، علم قرآن، قرآن کے علم میں، احادیث کے علم میں، فقہ میں ایسا عبور پایا آپ نے کہ جب آپ مدینہ پاک تشریف لائے تو مدینہ پاک کے قیام کے دوران آپ مسجد نبوی شریف میں درس حدیث دیا کرتے تھے. ایک محدث کے مقام پر آپ پہنچے. علمی حیثیت بھی جو ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور ولی مقام ولایت تقوی کے بغیر حاصل نہیں ہوتا. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، تم اللہ سے کا تقوی اختیار کرو، اللہ تعالیٰ تم کو علم عطا فرمائے گا. وہ علم سے آراستہ ہوئے کہ محدث کا درجہ اور حیثیت آپ کو ملی. علم کا بھی وہ معاملہ، تقوی و پرہیزگاری، شریعت کا ایسا پاس و لحاظ آپ کی تعلیمات میں آتا، سنتوں پر عمل پیرا ہونے کا آپ نے ایسا نمونہ پیش کیا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کوئی سنت آپ سے نہیں چھوٹتی تھی، سنتیں نہیں چھوٹتی تھی. فرائض و واجبات تو دور کی بات. آج غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی محبت کی بات کرنے والے، فرائض واجبات اور نمازوں، اہم ترین فریضہ نماز جیسی چیز سے بھی غفلت برتتے. آپ نے فرمایا کہ نماز کے بغیر تو بندے کو کچھ نہیں ملتا.
نماز کی اہمیت پر آپ کی تصانیف میں یہ باتیں لکھی ہیں کہ نماز کے بغیر بندے کو کوئی مرتبہ حاصل نہیں ہوتا، کوئی خیر حاصل نہیں ہوتی اس کو. سنتوں پر عمل آوری کی آپ نے تلقین فرمائی. بندہ اگر کامیاب ہونا چاہتا ہے تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا اختیار، آپ کی مبارک زندگی اسی کا نمونہ. تبھی تو وہ فیضان جاری ہوا آپ سے کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اجمیر، دلی سے لے کر اجمیر تک آپ کے اس ایک مختصر سا سفر کتنا ہوتا ہے دلی سے اجمیر، دلی سے لے کے اجمیر تک کی جو مسافت ہے، اتنے سفر کے، اتنی مسافت کے سفر کے دوران 100,000 آدمی مشرف با اسلام ہو، اتنے سا ڈسٹنس میں 100,000 آدمی. چنانچہ آپ کی کل حیات زندگی کا اگر تجزیہ کرے تو مورخین نے بالاتفاق لکھا ہے کہ 90,00,000 لوگوں سے زیادہ لوگ آپ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھے. یہ کیا کیفیت ہے؟ انسان اگر حکومت کے دباؤ میں، دولت کے لالچ میں اگر کوئی بات قبول کر لیتا ہے تو پھر اس پر زیادہ دیر تک استقامت سے ٹکا نہیں رہ سکتا. حکومت کا روب دبدبا ختم ہوا تو انسان اس چیز کو چھوڑ دیتا ہے، وہ لالچ، وہ امید ختم ہو گئی، انسان اس چیز سے منہ پھیر لیتا ہے، برگشتہ ہو جاتا ہے. لیکن حسن اخلاق، نرمی اور محبت کے ساتھ جو باتیں دلوں میں، دماغ میں اتاری جاتی ہیں، بندہ اس کو جب اختیار کرتا ہے اس پر استقامت اور استقلال سے جم جاتا ہے، پھر کسی عاقبت کی پرواہ نہیں کرتا، انجام، برے انجام کی پرواہ نہیں کرتا. آپ نے وہی کیفیتیں پیدا، وہی کیفیتیں. جے پال جوگی اس وقت کا بڑے بڑے، جو بڑے بڑے فرما روا اور علاقوں کے، اپنے اپنے علاقوں کے راجے اور جو کچھ ان کے وہاں کے مہاراجے، راجے مہاراجے، ایک نہیں کئی علاقے کی، کہ ہندوستان کئی ایک علاقوں میں بٹا ہوا تھا، فلاں وہاں جگہ فلاں کی حکومت، چھوٹے چھوٹے علاقوں میں ایک ایک حکومتیں قائم تھیں. ایسے کئی آپ نے انقلابات لائے، لوگ مشرف بہ اسلام ہوئے، وہاں کی طاقتیں، وقت کی طاقتیں، حکومتیں ان کو للکار کر انہیں موت کی دھمکیاں دیے جی، اور سزاؤں کا اعلان کیا تو لوگوں نے اس کی پرواہ نہیں کی. وہ ایسے ایمان اور ایمان اور اسلام پر استقلال اور استقامت کا نمونہ بنے جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو واقعات بیان فرمائے. ساحران فرعون کہتے ہیں، ایمان لے آ لیے تب بھی ساحران فرعون کہا جاتا ہے، یہ فرعون کے جادوگر جو تھے، فرعون کے جادوگر تھے. آئے بھی موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون نہیں اتارا تھا، بلایا تھا، لیکن طلبگار تھے، دنیا کے طلبگار تھے، فرعون کے انعام و اکرام کے طلبگار تھے. جب اس نے کہا کہ میدان میں موسیٰ کے مقابلے میں اترو، جادو، موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو وہ جادو تصور کر رہا تھا، ان موسیٰ کے جادو کو ختم کرو تو پھر میں تمہیں انعام و اکرام سے سرفراز کروں گا. اسی انعام و اکرام کے لالچ میں میدان میں اترے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں اترے تو وہ معجزات، جو رب کے عطا کردہ معجزات، جادو سے دور کا بھی جن کا کوئی رواستہ اور تعلق نہ ہوتا، وہ پھر شکست خوردہ ہو کر حقیقت کو سمجھ گئے، حقانیت کو مان لیے، اسلام قبول کر لیا، تو پھر وقت کا فرعون جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا للکارا، پھر دھمکیاں دی کہ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، کہ تمہارے ہاتھ و پاؤں کاٹ دوں گا، سیدھا ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پاؤں کاٹوں گا، بایاں ہاتھ کاٹوں گا تو پھر سیدھا پاؤں کاٹوں گا، اس طرح سے پھر لَأُصَلِّبَنَّكُمْ، تم تمام کے تمام کو سولیوں پہ چڑھا دوں گا. ایسی ایسی دھمکیاں دیے، دھمکیوں سے دبے نہیں، دبے نہیں، خوف زدہ نہیں. جانتے ہیں، ایسا نہیں کہ فرعون کی طاقت سے ناواقف ہے، خود فرعون کی حکومت میں رہنے والے، اس کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں، تو فرعون کی طاقت کو بخوبی جانتے تھے. لیکن کیا جواب دیا؟ ایمان ایسے لائے، استقلال اور استقامت والا، کہ موت آتی ہے سامنے، کاٹ دینے، ٹکڑے کر دینے کی بات ہو رہی ہے، تو انہوں نے بے پرواہ ہو کر کہہ دیا لا ضیر انا الی ربنا لمنقلبون، اے فرعون ہاتھ پاؤں کاٹتا ہے کاٹ ڈال، سولیوں پہ لٹکاتا ہے لٹکا دے، ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے جسموں کے کر ڈال، کوئی پرواہ نہیں ہے ہم کو، ہم تو اپنے رب ہی کی جانب لوٹ کے جانے والے، ہم تو اپنے رب ہی کی جانب لوٹ کے جانے والے. اسی طرح کی کیفیات
حضور غریب نواز کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے والوں کی ہوئی، وقت کی حکومتیں ان کو للکارتی، دھمکیاں دیتی، موت سے مارنے کی دھمکیاں ملتی، لیکن انہوں نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا جو دامن تھاما، ایمان اور اسلام پر استقامت سے ایسے جمے رہے، پھر کسی چیز کی انہوں نے پرواہ نہیں کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے فیوض و برکات کو ہم پر جاری و ساری فرمائیں، اور تمام امت مسلمہ کی طرف سے آپ کو جزائے خیر عطا فرمائیں۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔